अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग दुनिया में कहीं भी, किसी भी मुल्क में, किसी भी खित्ते में मुझे देख रहे हों, मैं दुआ गो हूँ कि आप लोग खैरियत से हों। चैनल पर नए सब्सक्राइबर्स का बहुत खैर मकदम और शुक्रिया। मुझे कुछ दोस्तों ने ये लिखा है कि उन्हें नोटिफिकेशंस नहीं मिलती। कुछ का तो मैं बिल्कुल ज़ाती तौर पर जवाब दे चुकी हूँ, लेकिन कुछ मसरूफियत की वजह से सबका जवाब नहीं दे पाई हूँ। तो मैं उन दोस्तों से ये दरख्वास्त करूँगी कि एक मर्तबा चैनल को अनसब्सक्राइब करने के बाद दोबारा सब्सक्राइब करते हुए ये नोटिफिकेशन का बटन जो इस वक्त आप लोग देख रहे हैं स्क्रीन पर, इसको दबाना मत भूलिएगा। अगर आप इसे प्रेस कर देंगे तो आसानी ये हो जाती है कि जब भी कोई वीडियो या वीलॉग पोस्ट होगा तो वो आपकी टाइमलाइन में आ जाएगा। और दोस्तों, आज जो मेरा मौजू है, मुझे यकीन है कि उसे सुनने के बाद मेरे ऊपर गालियों की एक यलगार होगी। मुझे यहूदी और मगरबी मुल्कों का एजेंट करार दिया जाएगा और ये कहा जाएगा कि जो कुछ मैं कह रही हूँ वो सब झूठ है। ये दरअसल मज़हब के ख़िलाफ़ और इस्लाम के ख़िलाफ़ एक साजिश है। तो मैं यहाँ पहले आपके सामने ये वजाहत कर दूं कि ये हरगिज़ इस्लाम के बारे में गुफ्तगू नहीं, बल्कि मज़हब के नाम निहाद ठेकेदारों के किरदार के बारे में गुफ्तगू है। और जो कुछ मैं कह रही हूँ वो पूरे यकीन, जिम्मेदारी और शवाहिद के साथ कह रही हूँ। आप में से बहुत से दोस्त ये जानते होंगे कि मदरसों में यानी दीनी मदारिस में तालिब इल्मों के साथ जिनसी ज़्यादती, उनके इस्तेहसाल यानी रेप के बारे में बहुत सी वीडियोस इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल हुई हैं और इस कदर अखलाक बाख्ता हैं कि मैं उन्हें यहाँ पर पोस्ट भी नहीं कर सकती। होना तो ये चाहिए था कि जिस वक्त ये वीडियोस मंजर आम पर आई थीं तो तमाम मकतब फ़िक्र के मौलाना हजरात इसकी खुलकर मजम्मत करते, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, बल्कि ज़्यादातर खामोशी रही। और ख़ुसूसन उन हजरात की जानिब से भी जो सियासी पार्टियां चला रहे हैं और बड़े बड़े जलसों में जाते हैं, सरकारी तकरीबात में जाते हैं, लेकिन इस बारे में उन्होंने खुलकर इसकी मजम्मत करने से गुरेज किया है, जो मेरे ख्याल में ये खामोशी एक तरह से बहुत ही मानी खेज है। इसके बरक्स एक मौलाना साहब ने इसे उनकी मुफ्ती अजीज़ुर रहमान की, जिनकी सबसे पहले वीडियो मंजर आम पर आई थी, इसे उनकी महज एक गलती करार दिया और यहाँ तक कहा कि ये सब कुछ तो सहाबा कराम के दौर में भी होता रहा है, यानी ये बुराई हर दौर में मौजूद रही है। ज़रा सुनिए वो क्या कह रहे हैं। कोई गलती हो गई तो अवाम ने उनसे कटना नहीं है। क्यों? इंसान है वो। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में, पाक ज़माने में क्या ऐसे वाक़यात पाक महफूज अनिल ख़ता लोगों से नहीं हुए? एक मशहूर आलिम दीन है और उसकी सारी चीज़ें, हालात, वाक़यात सुबह शाम मुफ्ती साहब के हमारे ऊपर वाज़े हैं और उनको नशे में, चाय में नशा दिया गया। वीडियो के अंदर साफ मौजूद है कि वो उसकी हरकतें बेकसद हैं। हमको उनके साथ देना चाहिए, लेकिन उसको वायरल करना और एक आलिम को, मुफ्ती को जलील करना, ये काम उलमा का नहीं, नेक लोगों का नहीं, मुसलमानों का नहीं। ऐसी सेकुलर एथियस्ट कुव्वतें मौजूद हैं जो दिन रात बदकारियां करते हैं, जिना करते हैं, लिवातत करते हैं, शराब पीते हैं, वो मुआशरे में बदनाम है। ऐसे वाक़े लेकर उसको वायरल करते हैं। तो तुम्हारे नजदीक तो ये नाजायज है ही नहीं। तुम तो दिन रात लगे रहते हो। तुम्हारे नजदीक तो ये वो लोग दीनदार तबके को खराब करते हैं। लेकिन ये हरगिज़ गलती नहीं है, बल्कि एक ऐसा कभी फेल है जो जुर्म के इस जुमरे में आता है। और मदरसों में ये घिनौना खेल न जाने कब से जारी है और न जाने कितने ही बच्चे खामोशी से इस आग में जल रहे होंगे
اور یہ بھی ممکن ہے کہ ان میں سے بہت سے بچے آگے خود بھی اسی عمل میں مبتلا ہو چکے ہوں، کیونکہ اگر ان کے اساتذہ ان کے ساتھ اس عمل میں مصروف رہے ہیں تو پھر وہ بھی یہ سمجھنے میں حق بجانب ہوں گے کہ یہ عمل اس کا مطلب ہے کہ جائز ہے۔ بہرحال اس کا علم تو سب کو ہے، لیکن ایک منافق معاشرے میں اعتراف کرنے کی ہمت اور اخلاقی جرات بہت کم لوگوں میں ہوتی ہے۔ ایسے معاشرے میں، ایسے ماحول میں، ایسے سماج میں انجینئر محمد علی مرزا یقیناً قابل تعریف ہیں کہ انہوں نے کھلم کھلا مدرسوں میں ہونے والی اس برائی کی نشاندہی کی۔ بچوں کے ساتھ تمہارے مولوی منہ کالا کرتے ہیں، تم نے مدرسے اس لیے بنائے ہوئے ہیں تاکہ تم بچوں کے ساتھ منہ کالا کرو۔ یہ لو اب پکی والا جواب مجھ سے، کس مدرسے میں یہ کام نہیں ہوتا؟ ایک مدرسے کو کلین چٹ دیں گے، اس سے اسکول ہزاروں درجے بہتر ہیں، کیونکہ اسکولوں کے اندر ہاسٹل نہیں ہوتے ہیں، ان میں یہاں یہ بچوں کے ساتھ ٹیچرز یہ کام نہیں کر سکتے، لیکن مولویوں کے پاس رات کے وقت بھی بچے اویلیبل ہوتے ہیں، دن کے وقت بھی پردے میں بھی اویلیبل ہوتے ہیں، یہ بچوں کے ساتھ منہ کالا کرتے ہیں۔ تو میں پھر یہ کہنا شروع کر دوں کہ یہ مدرسے مولویوں نے اس لیے بنائے ہوئے ہیں کہ تاکہ بچوں کے ساتھ منہ کالا کریں، اور مدرسوں کے ماحول جو ہے نا ہم سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں۔ 5-6 سال میری عمر تھی، اس وقت سے میں نے مدرسوں میں جانا شروع کیا۔ مدرسوں کا پورا چٹا بٹا مجھے پتا ہے، تمام مکاتب فکر کا، بچیوں کے ساتھ یہ کیا کرتے ہیں، بچوں کے ساتھ کیا کرتے ہیں۔ اور جس فارغ التحصیل بچے نے اللہ کو جان دینی ہے نا، اللہ سے ڈرتا ہے، اس مدرسے سے پڑھا ہوا مولوی اس کو کہ قرآن پہ ہاتھ رکھ کے نا میری بات کا انکار کر دے جو میں باتیں کر رہا ہوں، کہ ان کے مدرسوں میں یہ کام نہیں ہوتے، اور تقریباً سارے مدرسوں میں ہوتے ہیں۔ ستم ظریفی یہ ہے کہ ایک ایسے معاشرے میں، ایسے سماج میں جہاں مذہب اور عقیدے کے نام پر یہ مولوی حضرات اور ان کے جو معتقدین ہیں وہ قتل و غارت گری سے بھی پرہیز نہیں کرتے، ان میں سے اکثر صاحبان ایک ایسے فعل میں مبتلا ہیں جس کی قرآن میں کھل کر مذمت کی گئی ہے۔ اور یہ بھی بتا دوں کہ یہ جنسی استحصال صرف لڑکوں تک محدود نہیں ہے، بلکہ مدرسوں کی لڑکیاں بھی اس سے محفوظ نہیں ہیں، خصوصاً ان مدرسوں میں جہاں یہ بچیاں ہاسٹل میں مقیم ہیں۔ گو کہ مفتی عزیز الرحمان، جن کی سب سے پہلے ویڈیو سوشل میڈیا پر آئی، جس کے بعد پھر بہت سی اور ویڈیوز آئیں، اور ان کی حمایت کرنے والے مولانا کو بھی گرفتار کیا جا چکا ہے، اور جو بھی سزائیں ہوں گی اس کا فیصلہ تو عدالت کرے گی، لیکن یہ کافی نہیں ہے۔ اگر آپ اس برائی کا تدارک کرنا چاہتے ہیں تو پھر تمام مدارس کو، جن کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ ان کی تعداد ملک بھر میں 1 لاکھ کے لگ بھگ ہے، جن میں سے بہت سے مدارس رجسٹرڈ بھی نہیں ہیں، ان سب کو سرکاری تحویل میں لے کر وہاں پر وہی نصاب پڑھایا جائے جو ملک کے عام اسکولوں میں پڑھایا جاتا ہے، اور بچوں کو اس طرح سے جنسی تعلیم دی جائے کہ ان کو یہ علم ہو سکے کہ اگر ان کے ساتھ یہ جنسی زیادتی ہو رہی ہو یا ان کا اس طرح سے استحصال ہو رہا ہو تو انہیں اس سے کیسے بچنا ہے اور کسے اس بارے میں آگاہ کرنا ہے۔ اور میں یہ بھی ضرور کہوں گی کہ صرف حکومت نہیں بلکہ پورے معاشرے کی ذمہ داری ہے، کیونکہ معلوم نہیں کہ یہ فعل کس کس جگہ پر اسی طرح سے ہوتا رہا ہو جو منظر عام پر نہیں آ پاتا۔ تو اس میں والدین کا بھی کردار ہے کہ وہ اپنے بچوں کے بہت قریب ہوں، ان کی سرگرمیوں پر نظر رکھیں اور کسی قسم کے جنسی استحصال سے بچنے کے لیے انہیں خود سمجھائیں اور انہیں یہ جرات اور ہمت دیں کہ اگر وہ کوئی چیز محسوس کرتے ہیں تو وہ پھر آ کر اپنے والدین کو بتائیں یا اپنے اساتذہ کو بتائیں تاکہ پھر اس کا تدارک ہو سکے۔ اور بس میرا کالم یہیں تک، اور اپنی رائے ضرور دیجیے گا، اور خصوصاً اگر آپ بھی کسی ایسے واقعے کے بارے میں جانتے ہیں تو پھر ضرور لکھیے گا، شیئر کیجیے گا۔ خدا حافظ۔